لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے گورنر ہاؤس لاہور میں ایشین پیسیفک افریقن کمبائنڈ پاور لفٹنگ چیمپئن شپ میں 15 گولڈ میڈلز جیتنے والی ورلڈ ریکارڈ ہولڈر سہیل سسٹرز کمیونٹی ونگ پنجاب کے نائب صدر ایڈون سوترا کی قیادت میں ملاقات کی۔ اس موقع پر ٹرنکل سہیل، ویرونیکا سہیل، سیبل سہیل، مریم سہیل، مینیجر سہیل جاوید کھوکھر، کوچ ملک محمد راشد اور آصف عدنان بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران ٹرنکل سہیل نے اپنا گولڈ میڈل شہید بینظیر بھٹو کے نام کرنے کا اعلان بھی کیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا کہ تینوں بہنوں ٹوئنکل سہیل، ویرونیکا سہیل، سیبل سہیل نے ملک کے تاریخ میں پہلی دفعہ تین برآزموں کے پاور لفٹنگ کے مقابلے میں 15 گولڈ میڈل جیت کر ملک کا نام روشن کیا۔ بین الاقوامی سطح پر ملک و قوم کا نام روشن کرنے والے کھلاڑی قوم کے ہیرو اور ملک کا اثاثہ ہیں۔ امید ہے پاور لفٹنگ کھلاڑی محنت کر کے اولمپکس کے لیے بھی کوالیفائی کریں گی اور ملک کا نام روشن کریں گی۔ ٹوئنکل سہیل نے کہا کہ شہید بینظیر بھٹو پاکستانی خواتین کے لیے ایک رول ماڈل تھیں۔ بینظیر بھٹو نے پہلی خاتون وزیر اعظم بن کر ثابت کیا کہ خواتین محنت اور جذبے سے معاشرے میں بلند مقام حاصل کر سکتی ہیں۔ آخر میں گورنر پنجاب نے کھلاڑیوں کو تعریفی اسناد دی اور ان کی کارکردگی کو سراہا۔